السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفى، اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون انما يتذكر اولو الالباب. محترم مجلس انتظامی معہد علوم الحدیث جلپلی حیدرآباد، قابل قدر و قابل احترام علماء کرام اور معزز حاضرین اور عزیز طلباء، موقع کی مناسبت سے وقت کی نزاکت کا خیال کرتے ہوئے، بجائے اس کے کہ میں خصوصی کوئی خطاب کروں، چند تاثرات اور چند اہم باتیں آپ حضرات کے روبرو پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. سب سے پہلے ہمیں اپنے ماحول کا جائزہ لینا چاہیے. جس ماحول میں اور جس شہر میں، جس ملک میں ہم رہ رہے ہیں، وہاں کا ماحول کیا ہے، بلکہ یوں کہیے کہ دنیا انسانیت کا کیا کچھ اس وقت ماحول ہے، اس پر ہماری نظر ہونا چاہیے. ہمارے اطراف میں اسلام کے اور مسلمانوں کے لوگ دشمن نظر آتے ہیں، اور خاص کر ان لوگوں کے لوگ دشمن ہیں جو حق کی بات کرتے ہیں، لوگوں کے سامنے خالص اسلام پیش کرتے ہیں. ایسی صورت میں ہمارے یہ معاہد، یہ مدارس اور جامعہ کی اہمیت بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے، اور ذمہ داروں کو بہت زیادہ حساس ہونا چاہیے ایسے ماحول میں رہ کر. آج آپ دیکھیے، فکری یلغار کا ہم شکار ہیں، ہم سے فکری جنگ کی جا رہی ہے، اعتقادی جنگ ہو رہی ہے، اور اقتصادی جنگ سے ہم اور آپ دوچار ہیں، اور اخلاقیات کا دیوالیہ نکالا جا رہا ہے، اور سیاسی طور پر لوگوں کو مرعوب کیا جا رہا ہے. تو ایسے حالات میں ہمارا معہد، ہمارا مدرسہ، ہمارا جامعہ بہت ہی زیادہ اہمیت کا حامل ہے. ہمیں اپنے مدارس و مساجد، اپنے زعماء اور علماء کی حفاظت کی طرف توجہ دینا چاہیے. بڑی بدقسمتی ہے دنیا کا یہ ماحول رکھتے ہوئے اگر ہم اور آپ آپس میں لڑتے رہے، آپس میں ایک دوسرے کو کمزور کرتے رہے، تو یہ بڑی بدقسمتی اور بڑی ناکامی ہوگی. مجھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اس موقع پر فرمان یاد آتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بادروا بالاعمال فتنا كقطع الليل المظلم. تم لوگ نیک اعمال میں سبقت کرو فتنوں کے دنوں میں یا فتنوں کے آنے سے پہلے. وہ فتنے جب آئیں گے تو ایسے آئیں گے جیسے کہ تاریک رات کے ٹکڑے. مغرب کا وقت ہوتا ہے، اندھیرا تھوڑا ہوتا ہے، عشاء کا وقت ہوتا ہے اور اندھیرا بڑھتا ہے، اور رات گزرتی ہے اور زیادہ اندھیرا بڑھتا ہے. تو لگاتار یہ اندھیرے کا سلسلہ یکے بعد دیگرے جاری ہوتا ہے. اسی طرح فتنے لگاتار ہوں گے، جیسے اندھیرا لگاتار بڑھتا جاتا ہے ایسے ہی فتنے لگاتار ہوتے رہیں گے. تو تم ان فتنوں کے آنے سے پہلے اعمال میں سبقت کرو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فتنوں کا یہ اندیشہ ظاہر فرمایا، یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا، او یمسی مؤمنا ویصبح کافرا، یبیع الرجل دینہ بعرض من الدنیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فتنے اتنے زیادہ عام ہو جائیں گے کہ آدمی صبح مومن ہوگا تو شام میں کافر ہو جائے گا، یا شام میں مومن ہوگا تو صبح کافر ہو جائے گا،
اور آدمی اپنے دین کو دنیا کی معمولی پونجی حاصل کرنے کے لیے بیچ دے گا۔ معزز حاضرین، بلا مبالغہ ہم اور آپ ایسے ہی حالات سے دوچار ہیں، ایسے ہی ایام سے ہم اور آپ دوچار ہیں۔ لوگوں کا نہ اخلاص سمجھ میں آتا، نہ نفاق سمجھ میں آتا، نہ لوگوں کی توحید سمجھ میں آتی ہے، نہ شرک سمجھ میں آتا ہے، نہ لوگوں کی سنت سے محبت سمجھ میں آتی ہے، نہ بدعت سے وابستگی سمجھ میں آتی ہے۔ ایسے حالات سے ہم اور آپ دوچار ہیں۔ ایسے وقت میں ہمارا فرض ہے کہ ہم جماعتی سطح پر اور ملتی سطح پر متفق اور متحد ہو جائیں، اور کم از کم ہم اور آپ جو کارہائے نمایاں اپنی زندگی میں انجام دے سکتے ہیں، تعلیم کے نام پر، دعوت کے نام پر، خدمت خلق کے نام پر، رفاہ عامہ کے نام پر، تنظیم کے نام پر، اور لوگوں کو قریب کرنے اور لوگوں کے درمیان صلح کرانے کے نام پر جتنا کر سکتے ہیں ہمیں کرنا چاہیے۔ معزز حاضرین، میں نے سوچا کچھ اور تھا کہ کچھ اور باتیں میں آپ کے سامنے پیش کروں، لیکن چونکہ علماء کی ایک لمبی فہرست ہے، یہاں پر صرف تاثرات ہی پیش کیے جا سکتے ہیں۔ جہاں تک معہد علوم الحدیث کی بات ہے، یہ جماعت کا بہت قدیم ادارہ ہے، ماشاء اللہ رب العالمین اس کے قائم کرنے والوں کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ اس ادارے سے دونوں صوبوں کے افراد جمعیت کی بڑی وابستگی ہے، چاہے وہ صوبہ تلنگانہ ہو یا صوبہ آندھرا پردیش ہو، تمام لوگ اپنے اس ادارے کو اپنا ادارہ سمجھتے ہیں اور بڑی محبت کی نگاہ سے اس ادارے کو دیکھتے ہیں اور تعاون پیش کرنے کو سعادت سمجھتے ہیں۔ لہذا ایسے ماحول میں ہمیں اس بات کی ضرورت ہے کہ ہم اس ادارے کو ہر طرح سے ترقی دینے کی کوشش کریں۔ میں مجلس انتظامی سے گزارش کروں گا کہ اس کی نشاط ثانیہ شروع کریں اور اثر نو اس کے کام کو شروع کریں اور معہد کو ترقی دینے کی کوشش کریں۔ انشاءاللہ صوبائی جمعیت اہل حدیث تلنگانہ اور شہری جمعیت اہل حدیث حیدرآباد و سکندر آباد کے تمام ذمہ داران آپ کے ساتھ ہیں، ہر طرح کا تعاون آپ کے ساتھ انشاءاللہ کریں گے۔ یہ ہماری جماعت کی عزت ہے، یہ ہماری جماعت کی لاج ہے، اور ہمارا یہ مشن کا ایک حصہ ہے۔ رب کریم سے دعا ہے کہ مولا کریم ہمیں سر جوڑ کر اپنے کاموں کو حسن و خوبی کے ساتھ انجام دینے کی اللہ توفیق عطا فرمائے۔ رب العالمین ہمارے ان نو نہالان کی ہمیں خدمت کرنے کی سعادت اور توفیق عطا فرمائے۔ کتاب و سنت کی خدمت کرتے ہوئے کتاب و سنت کی روشنی میں زندگی بسر کرنے کی سعادت نصیب فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحباء. لا إله إلا الله محمد